السلام علیکم سامعین، 5 شوال المکرم اور 15 اپریل ہے۔ خبر کا عنوان ہے سعودی ولی عہد اور عراقی وزیر اعظم کا کشیدگی پر تبادلہ خیال۔ جو علاقے میں کشیدگی پھیل رہی ہے، ایران ہے، اسرائیل کا، حماس کا مسئلہ ہے، اس پر سعودی ولی عہد اور عراق کے وزیر اعظم نے تبادلہ خیال کیا ہے۔ سعودی ولی عہد کا ایک بڑا کام یہ ہے کہ وہ صرف تبادلہ خیال کرتے ہیں، میٹنگ کرتے ہیں اور عمل کچھ نہیں کرتے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں نشستن، گفتن، برخاستن اور اس سے بھی آگے ٹال مٹول، کردن اور خاموشی دن۔ خبر پوری سنیے۔ سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور عراقی وزیر اعظم محمد شیعہ السودانی نے فون پر خطے میں حالیہ فوجی کشیدگی اور سلامتی اور استحکام پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے ایران اور اسرائیل کشیدگی اور خطے پر اس کے سنگین اثرات پر بات کی۔ سعودی ولی عہد اور عراقی وزیر اعظم نے صورتحال کو مزید خراب ہونے سے روکنے اور علاقے کو کشیدگی کے خطرات سے بچانے کے لیے ضروری کوششیں کرنے کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ اس تناظر میں سعودی پریس ایجنسی نے 24 گھنٹے پہلے بتایا کہ وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے اپنے امریکی ہم منصب اینٹونی بلنکن سے خطے میں بڑھتی کشیدگی اور اس کے اثرات کی سنگینی پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ سرکاری ایجنسی نے اور مزید کہا کہ وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان اور ان کی ایرانی ہم منصب حسین امیر عبداللہیان کے درمیان علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے علاوہ غزہ کی پٹی کی صورتحال میں تازہ ترین پیش رفت، اسرائیل پر ایرانی حملے پر بات کی۔ دونوں رہنماؤں نے غزہ میں جاری اسرائیلی فوج کشی بند کرنے پر زور دیا۔ بہرحال جیسے میں نے پہلے عرض کیا، سعودی عرب واحد ملک ہے جو صرف میٹنگ کرنے میں، بات چیت کرنے میں، تبادلہ خیال میں یقین رکھتا ہے اور بعد میں اس پر عمل کچھ نہیں کرتا ہے۔